بسم اللہ الرحمن الرحیم شیخ پورا سے بھائی احسن مجید صاحب نے سوال پوچھا ہے مکتر مفتی صاحب اگر کوئی قربانی کا بچڑا لے کر آئے اور وہ بدک جائے اور کسی طرح قابو نہ آ رہا ہو تو کیا اسے فائر مارا جا سکتا ہے یا نہیں اور کیا اس کی قربانی درست ہو جائے گی یا نہیں احسن مجید جی میرے محترم بھائی قربانی کا جانور اگر بدک جائے بالخصوص بچڑے بدک جاتے ہیں اور پھر وہ قابو میں نہ آ رہا ہو تو اس کو فائر مارا جا سکتا ہے یا نہیں اس میں چند باتوں کا جاننا ضروری ہے چند باتیں واضح کرنے کے بعد اس کا حکم ہم بیان کر سکتے ہیں کہ اس کو فائر مارا جا سکتا ہے یا نہیں اس کے فائر مارنے کے بعد قربانی ہوئی یا نہیں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ واضح رہے کہ ایام قربانی دس گیارہ بارہ ذی الحجہ ہے شہر والوں کے لیے دس ذی الحجہ کی عید کی نماز کے بعد سے لے کر بارہ ذی الحجہ کے غروب آفتاب تک یہ قربانی کا وقت ہے اس کے اندر اندر قربانی کا جانور ذبح کرنا ضروری ہے اگر اس وقت کے اندر قربانی کا جانور ذبح نہ کیا گیا تو قربانی ادا نہیں ہوگی لہٰذا آپ نے جو سوال پوچھا ہے یا یہ معاملہ دس گیارہ بارہ ذی الحجہ کا ہوگا یا دس ذی الحجہ سے پہلے کا ہوگا کہ کسی نے آٹھ یا نو ذی الحجہ کو کوئی بچڑا لے کر آیا وہ بے دب گیا لہٰذا میں دس گیارہ بارہ ذی الحجہ کی بات بعد میں کرتا ہوں پہلے آٹھ نو ذی الحجہ کی بات کرتا ہوں پھر اس کے بعد دوسری واضح کر دوں گا اگر آٹھ یا نو حجہ کو کوئی بندہ جانور لے کر آیا اور وہ بھک گیا تو اس کے لیے محض یہی صورت ہے کہ یہ چند لوگوں کو بلا کر ایسے تجربہ کار لوگوں کو بلا لے کہ وہ اس جانور کو قابو کریں اس کو فائر نہیں مارا جا سکتا اس کو قابو ہی کرنا پڑے گا البتہ اگر کسی طرح یہ قابو میں نہ آیا فائر ہی مارنا پڑا فائر کے علاوہ کوئی اور صورت نہ بن پائی تو اس میں پھر دو حال سے خالی نہیں ہوگا یہاں یہ واضح رہے کہ دونوں صورتوں میں کا اگر نو ذی الحجہ کو ذبح کر دیا جاتا ہے تو اسے قربانی ادا ہرگز نہیں ہوگی جانور حلال ہوگا یا نہیں اس کی دو صورتیں بنیں گی کہ بد کے ہوئے جانور کو فائر مارا اور فائر مارنے کے بعد جانور کے مرنے سے پہلے اگر اس کی چھری پھیر دی تو جانور حلال ہو جائے گا اس کا گوشت کھانا جائز ہوگا لیکن نو ذی الحجہ کو یہ معاملہ کرنے سے جانور کی قربانی ادا نہیں ہوگی نوزل حجہ الحجہ کو ایسا معاملہ کرنے سے قربانی کی فرضیت ساکت نہیں ہوگی قربانی ذمہ میں واجب رہے گی بہرحال اس کا گوشت کھانا جائز ہوگا دوسری صورت یہ ہے کہ آٹھ یا نو ذی الحجہ کا یہ واقعہ پیش آیا فائر مارا اور فائر مارتے ہی وہ جانور مر گیا تو اس کا گوشت کھانا بھی جائز نہیں نہ اس کا گوشت کھانا جائز نہ اس کی وجہ سے قربانی ساکت ہوگی لہذا قربانی بھی اور کرنی پڑے گی اور یہ گوشت بھی نہیں کھا سکتے اس کو گرانا پڑے گا پھینکنا پڑے گا یہ معاملہ تو تھا دس ذی الحجٰ سے پہلے کا البتہ اگر یہی معاملہ دس ذی الحجہ یا گیارہ یا بارہ کو پیش آتا ہے تو اس صورت میں طریقہ کار یہ ہے کہ پہلے تو کوشش کی جائے کہ تجربہ کار لوگوں کو بلا کر جانور کو قابو کیا جائے اگر جانور قابو میں آ جائے تو ٹھیک ہے اگر جانور کسی طرح قابو میں نہ آ رہا ہو تو پھر اس کو فائر مارنا جائز ہے لیکن پہلی صورت کی طرح فائر مارنے کے بعد مرنے سے پہلے گلے پر چھری پھیرنا ضروری ہے اگر جانور کے مرنے سے پہلے گلے پر چھری نہ پھیری گئی تو یہ حرام ہو جائے گا قربانی بھی ادا نہیں ہوگی اس کا کھانا بھی جائز نہیں ہوگا البتہ اگر فائر مارنے کے بعد مرنے سے پہلے اس کے گلے پر چھری پھیر دی گئی دس ذی الحجہ والوں کے لیے عید نماز کے بعد اور بارہ ذی الحجہ کے غروب سے پہلے پہلے یہ معاملہ پیش آیا مرنے سے پہلے چھری پھیر دی گئی تو اس سے اس قربانی بھی ادا ہو جائے گی اور اس جانور کا گوشت کھانا بھی جائز ہوگا یہ جو آپ نے مسئلہ پوچھا آپ نے مطلق پوچھا اس کی تین چار قسمیں بن گئیں تین چار صورتیں بن گئیں لہٰذا صرف جواز کی جو صورت ہے قربانی کے ادا ہونے کی جو صورت ہے وہ ایام قربانی میں یہ معاملہ پیش آیا ہو جانور کے مرنے سے پہلے چھوڑی پھیری گئی ہو تو اس کی قربانی بھی ادا ہو جائے گی گوشت کھانا بھی جائز ہوگا اور اگر ایسا نہ ہوا قربانی کے ایام سے پہلے ایسا معاملہ پیش آیا مرنے سے پہلے چھری پھیر دی تو گوشت کھانا تو جائز ہوگا لیکن قربانی ادا نہیں ہوگی اور اگر چاہے قربان یام قربانی ہو یا قربانی سے پہلے ہو فائر مارنے سے ہی جانور مر جاتا ہے تو یہ حرام ہو جائے گا قربانی بھی ادا نہیں ہوگی اس کا کھانا بھی جائز نہیں ہوگا یہاں یہ بھی واضح رہے بے شک فائر بسم اللہ پڑھ کر تکبیر پڑھ کر فائر مارا ہو تو جانور کے مرنے کی صورت میں تب بھی حرام ہوگا لہذا اس سے مغالطہ نہ کسی کو لگے کہ ہم نے فائر بسم اللہ پڑھ کے مارا ہے لہٰذا اس سے حلال ہو جائے گا ایسا نہیں ہے جتنی بھی گولیاں ہیں یہ آگے سے کند ہوتی ہیں یہ چھوڑی کی طرح چیرا پھاڑی کا کام نہیں کرتی اس لیے گولی کی وجہ سے جو جانور مرتا ہے بے شک تکبیر پڑھ کے گولی ماری ہو تو وہ حرام ہوگا